अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल आओ सीखें कुरान पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज का हमारा लेक्चर मद्दे आरिज़ के बारे में होगा। हमारा सबक नंबर 16 और मद्दात है। हम इसमें आज मद्दे आरिज़ को समझने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। अगर आप फोकस पूरा रखेंगे अपनी वीडियो पर तो आपको मद्दे आरिज़ को समझना भी आसान हो जाएगा। सबसे पहले हम मद्दे आरिज़ के रूल को समझ लेते हैं कि इसका रूल क्या है, इसका कायदा क्या है। आइए समझते हैं। अगर हुरूफ़ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद आर्जी सुकून हो यानी वक़फ़ की वजह से कोई हरफ साकिन हो जाए तो इसे मद्दे आरिज़ कहते हैं और इसकी मिक़दार एक कौल के मुताबिक 3 अलिफ की मिक़दार है। एक कौल के मुताबिक इसकी मिक़दार 3 अलिफ है। आइए इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। याद रहे, वसल मिलाकर पढ़ने को कहते हैं, वक़फ़ जो है वो रुकने को कहते हैं। हम यहाँ पर 3 अलामात वक़फ़ की मशक भी करेंगे और इनके मुताबिक पढ़ने की कोशिश भी करेंगे। याद रहे, वक़फ़ हमने एक इस कायदे में अलग से सबक बनाया है, बहुत डिटेल के साथ उसमें समझाने की कोशिश की है। आइए वक़फ़ की अलामात को समझते हैं। ये जो इस वक्त आपको मीम नज़र आ रही है ये आगे की तरफ लिखी गई है। जो इक़लाब में मीम नज़र आती है, जो आप इस वक्त साइड पर देख रहे हैं, ये मीम नीचे की तरफ लिखी जाती है और ये अकेली मीम जब आगे की तरफ लिखी जाती हो और ये छोटे साइज़ में हो तो फिर समझ लीजिए कि ये वक़फ़ की अलामत है। कुरान पाक में जहाँ हाशिया लगा होता है उसकी साइड पर ये वक़फ़ की अलामत आपको नज़र आती है और वहाँ साइड पर लिखा भी होता है कि ये वक़फ़े लाजिम है, यहाँ पर रुकना ज़रूरी है। और जो जीम नज़र आ रही है इस वक्त ये भी छोटे साइज़ में होती है और ये लफ्ज़ की रूटीन में थोड़ा ऊपर हट के लिखी होती है, तो इसको भी वक़फ़ की अलामत ही कहा जाता है और ये जीम की अलामत है, वक़फ़े जायज़ की अलामत है। और तौआ जो आपको नज़र आ रही है इसको वक़फ़े मुतलक की अलामत कहा जाता है और ये भी लफ्ज़ से हटकर कुछ थोड़ा ऊपर लिखी जाती है, ये वक़फ़े मुतलक की अलामत होती है। आइए अब इनके मुताबिक हम अपने सबक की मशक करते हैं। हालत वसल में किस तरह पढ़ते हैं और हालत वक़फ़ में किस तरह पढ़ते हैं, दोनों ही तरह हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल मशक करने की कोशिश करेंगे। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो लफ्ज़ देख रहे हैं इसे हम पहले हालत वसल में पढ़ेंगे फिर हालत वक़फ़ में पढ़ेंगे। याद रहे, हम इसी लफ्ज़ के बस हिज्जे करेंगे और बाकिया तमाम अल्फाज जो हैं इनको रवां पढ़ने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपको मद्दे आरिज़ के बारे में ज़रूर पता चल जाएगा। पहले लफ्ज़ के बारे में समझ लीजिए। नून ज़बर ना, यहाँ पर हम लंबा नहीं कर रहे, ज़बर के साथ अगला हरफ जो है वो अलिफ हो तो अलिफ मद्दा होता है, यहाँ पर हम इसे लंबा नहीं करेंगे। काफ या ज़ेर की, या साकिन से पहले हरफ काफ के नीचे ज़ेर है इसलिए लफ्ज़ को हम लंबा करके पढ़ेंगे, यहाँ पर या मद्दा का कायदा होता है। आगे है रा दो ज़ेर रिन। रा दो ज़ेर रिन ये मुनव्वन है, तो इसके हिज्जे कैसे बनेंगे आइए इसको पढ़ते हैं, फिर हालत वक़फ़ में इसको समझेंगे। नून ज़बरना, काफ या ज़ेर की, न की, रा दो ज़ेर रिन, नकीरिन। यानी हमने या मद्दा को एक अलिफ खींचते हुए इस लफ्ज़ को अदा किया है। आइए रवां दोबारा पढ़ते हैं। नकीरिन, फिर पढ़ लीजिए लास्ट टाइम, नकीरिन। अब इसी लफ्ज़ को हालत वक़फ़ में कैसे पढ़ते हैं आइए इसको समझिए। हमने मद्दे आरिज़, मद का मतलब होता है लंबा करना और आरिज़ का मतलब है कि आरज़ी
مد یہاں پر بنائی جا رہی ہے۔ آئیے اس کو سمجھیے۔ نون زبرنا، کاف یا را زیر، کیر، نکیر، یعنی ہم نے آگے وقف آنے کی وجہ سے دو زیر کو جزم کے ساتھ بدل دیا ہے۔ ہم نے وقف جائز کی علامت ہوتی ہے یہ جیم، ہم نے دو زیر کو حالت وقف میں جزم سے بدل دیا تو یہاں پر عارضی سکون ہوا، اور سکون عارضی سے پہلے حروف مدہ میں سے یا مدہ کو ہم نے دیکھا ہے، تو یہاں پر ہم لمبا کر کے پڑھیں گے تو یہ مد عارض ہوگی۔ آئیے اس کی ہم رواں مشق کرتے ہیں۔ نکیر، پھر پڑھ لیجئے نکیر، پھر لاسٹ ٹائم پڑھ لیجئے نکیر۔ اب ان دونوں کو حالت وصل اور حالت وقف میں پڑھیں گے۔ حالت وصل میں کیسے پڑھیں گے؟ نکیرن، اور حالت وقف میں کیسے پڑھیں گے؟ نکیر۔ اس وقت آپ اپنی سکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں، حالت وصل میں یعنی رواں پڑھنے کی حالت میں اسے کیسے پڑھیں گے؟ ممنون، ایک الف ہم نے لمبا کیا ہے واو مدہ کو، واو مدہ کے بعد سکون عارضی یعنی دو زیر کو ہم وقف کی حالت میں ساکن کر دیتے ہیں، تو یہ حالت وقف میں کیسے بنے گا؟ ممنون، پھر پڑھ لیجئے ممنون، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے ممنون۔ اس وقت آپ اپنی سکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں بصیرن، سواد یاز سی یہاں مدہ ہے اور اس کے بعد دو پیش کی تنوین ہے۔ یاد رہے دو پیش کی تنوین کو بھی وقف میں جزم سے بدل دیا جاتا ہے، تو آئیے اس کی مشق کرتے ہیں۔ بصیرن، یعنی حالت وصل میں اسے پڑھیں گے بصیرن، اور حالت وقف میں اسے پڑھیں گے بصیر، پھر پڑھ لیجئے بصیر، پھر پڑھ لیجئے بصیر۔ اس وقت آپ اپنی سکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں فَيَكُونُ، حالت وصل میں اسے پڑھا جائے گا فَيَكُونُ، اور حالت وقف میں اسے کیسے پڑھیں گے؟ کاف واو پیش کو، واو مدہ کے بعد نون کے اوپر پیش جو ہم دیکھ رہے ہیں اس کو وقف کی حالت میں جزم سے بدل دیں گے، یعنی یہ عارضی سکون ہو جائے گا۔ عارضی سکون سے پہلے حروف مدہ میں سے کوئی حرف آ جائے تو ہم وہاں پر کیا کرتے ہیں؟ مد عارض کرتے ہیں۔ آئیے اس کی مشق کرتے ہیں۔ فَيَكُونُ، پھر پڑھ لیجئے فَيَكُونُ، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے فَيَكُونُ۔ اس وقت آپ اپنی سکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں مبین، لفظ پڑھ رہے ہیں مبین، اور حالت وقف میں اسے کیا پڑھا جائے گا؟ دو زیر کی تنوین کو ہم نے پہلے بھی سمجھا ہے پچھلے الفاظ میں کہ دو زیر کی تنوین کو وقف کی حالت میں ہم ساکن کر دیتے ہیں، یعنی جزم سے دو زیر کو بدل دیتے ہیں، تو یہ کیا بن جائے گا وقف میں؟ مبین، یعنی ہم نے مد عارض کی ہے یہاں پر۔ لاسٹ ٹائم پھر اسے پڑھ لیجئے، رواں پڑھیں گے مبین۔ اس وقت آپ اپنی سکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں من جوع، نون ساکن کے بعد جیم حروف اخفا میں سے ہے، تو یہاں پر ہم نے اخفا کرنا ہے، اور جیم واو پیش جو، واو ساکن سے پہلے حرف جیم پر پیش ہے تو یہ واو مدہ بن گیا، اور عین دو زیر عن، تنوین ہے وقف کی حالت میں دو زیر کے منون کو ہم وقف کی حالت میں ساکن کر دیتے ہیں، تو آئیے پہلے وصل میں پڑھتے ہیں پھر حالت وقف میں پڑھیں گے۔ آئیے رواں اس کی مشق کرتے ہیں۔ من جوع،
پھر پڑھ لیجئے من جوع، پھر پڑھ لیجئے من جوع۔ اب حالت وقف میں پڑھتے ہیں اسے۔ یاد رہے ہم نے جیم واو پیش جو کے بعد دو زیر کی تنوین کو جزم سے بدلا ہے، تو آئیے اس کو رواں کیسے پڑھیں گے غور سے سنتے ہیں اور اس کی مشق کرتے ہیں۔ من جوع، پھر پڑھ لیجئے من جوع، پھر پڑھ لیجئے من جوع۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں آئیے اس کی مشق کرتے ہیں۔ کبیر، حالت وصل میں اسے پڑھیں گے کبیر، اور حالت وقف میں کس طرح پڑھیں گے؟ دو پیش کی تنوین کو ہم نے پہلے بھی سمجھایا ہے کہ دو پیش کی تنوین کو ہم جزم سے بدل دیتے ہیں وقف کی حالت میں۔ ہم نے جیسے ہی دو پیش کو وقف کی حالت میں جزم سے بدلا تو اس سے پیچھے ہم دیکھیں گے یا مدہ ہے، با یا زد بھی یا مدہ ہے، تو ہم یہاں پر مد عارض کریں گے، یعنی یہاں پر ہم اسے تقریباً 2، 2.5، 3 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ آئیے رواں مشق کرتے ہیں۔ کبیر، پھر پڑھ لیجئے کبیر، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے کبیر۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں سیہدینی، سیہدینی، پھر پڑھ لیجئے سیہدینی۔ اسے حالت وقف میں کیسے پڑھیں گے؟ دال یا زیر دی، یا مدہ ہے، یا مدہ کے بعد زیر آ گئی۔ یاد رہے 2 زیر ہوں، 1 زیر ہو، کھڑی زیر ہو، سب کو ہم حالت وقف میں ساکن کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی ہم اسے حالت وقف میں پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ سیہدین، یعنی ہم نے نون کی زیر کو جزم سے بدل دیا تو یہ بن گیا عارضی سکون۔ تو عارضی سکون سے پہلے یا مدہ ہے تو ہم اسے مد عارض کرتے ہوئے کم سے کم 2 الف اور 2.5، 3 الف تک اس کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے سیہدین۔ انشاءاللہ عز و جل جلد ہی اس کا دوسرا لیکچر لے کر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔